نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد، وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد، هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ، من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب، ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود، لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد، وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا، فنقبوا في البلاد هل من محيص، إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب، فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب، ومن الليل فسبحه وأدبار السجود، واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب، يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج، إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير، يوم تشقق الأرض عنهم صراعا ذلك حشر علينا يسير، نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار، فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. بزرگان محترم، ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، اللہ رب الجلال ہم سب کا تنہا خالق تنہا مالک اور ہم سبھی کا تنہا معبود برحق، ہر قسم کی تعریف و توصیف، ہر طرح کی حمد و ثنا، اور میری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر چھوٹی بڑی ریاضت، ہماری بندگی اور ہماری اور آپ کی ہر چھوٹی بڑی عبادت کا اکیلا اور تنہا مستحق رب ہے، معبود برحق ہے، جس نے مجھ کو اور آپ کو اس دنیا میں اپنے بندگی کے لیے پیدا فرمائے، بندگی کرنے کا طریقہ سکھلایا، اور بندگی کے راہ میں مدد دینے والی باتیں اور بندگی کی راہ میں رکاوٹ بننے والی باتیں دونوں طرح کی باتوں سے آگاہ فرمایا ہے. درود و سلام و نبی آخر الزمان پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر، جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کائنات کے لیے آخری نبی و رسول بنا کر بھیجا، جنہوں نے دین کی ہر بات کو بڑی وضاحت کے ساتھ پہنچایا، دین کی ہر وہ بات جو ہم اور آپ کو جنت سے قریب کرنے والی ہے، اور دین دنیا کی ہر وہ بات جو ہم اور آپ کو جہنم سے قریب کرنے والی ہے، ساری باتیں بتائیں اور اچھے کاموں میں آگے بڑھنے اور برائیوں سے رکنے کی ترغیب دلا کر، خود عملی نمونہ بن کر اپنے صحابہ کی تربیت کرتے ہوئے آپ نے اس دین کو ہم اور آپ تک پہنچایا ہے. حاضرین جمعہ، اسلامی شریعت نے ہم اور آپ کو بہت ساری غلط عادتوں سے، بری عادتوں سے روکا ہے، اس لیے کہ یہ جو غلط عادتیں ہیں، بری عادتیں ہیں، یہ آدمی کی دنیا بھی خراب کرتی ہیں اور آدمی کو آخرت میں ناکام اور نامراد کرتی ہیں. آپ یہ بات ایمان کی بات ہے، اسے مان کر چلیں کہ اللہ نے اگر کسی بات کو غلط قرار دے کر منع کیا ہے تو وہ غلط ہی ہے، چاہے ہمیں اور آپ کو اس میں کتنا ہی فائدہ نظر آئے،
اگر ہمیں ایسا نظر آتا ہے کہ چیز کو اللہ نے حرام قرار دیا لیکن ہمیں لگتا ہے کہ اس میں فائدہ ہے, تو ہمیں یہ سمجھنا چاہیے کہ شیطان ہمیں دوہرے دھوکے میں مبتلا کر رہا ہے, ایک تو غلط کام کروا رہا ہے اور دوسرے یہ کہ اس غلط کام میں یا تو اچھائی نہیں ہے یا برائی زیادہ ہے, لیکن انسان وہ تھوڑی سی اچھائی کو بڑھا کر کے بتا رہا ہے تاکہ ہم غلط کو غلط نہ سمجھیں یا غلط کو غلط سمجھتے بھی ہوں تو اس سے بچنے کی کوشش نہ کریں. اسی لیے یہ بات یاد رکھیں, اللہ نے جس چیز سے منع کر دیا ہے نا, اس میں ہماری اور آپ کی دنیا اور آخرت کا بھلا نہیں ہو سکتا, یہ ہمارے اور آپ کا ایمان کا حصہ ہونا چاہیے. اگر اللہ کی منع کردہ کسی بات میں دنیا کا کوئی نقصان نظر نہ ہی آتا, ہمیں فائدہ ہی نظر آتا ہے, تب بھی یہ مان کر آپ چلیں کہ نقصان اس سے بڑا ہے تبھی اللہ نے منع کیا ہے, ورنہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے بندوں میں بڑا رحیم ہے, بڑا کریم ہے, بڑی آسانیاں دینے والا, بڑی رخصتیں دینے والا ہے. اس دین کو اللہ نے اتنا آسان بنایا کہ وما جعل علیکم فی الدین من حرج, اللہ تعالیٰ نے دین میں مشقت اور حرج والی بات رکھی ہی نہیں. اس کا مطلب یہ ہوا کہ جتنی بھی باتوں کے کرنے کا حکم دیا ہے اس میں انسان کو حرج نہیں محسوس کرنا چاہیے, اور جتنی باتوں سے منع کیا ہے ان باتوں سے رکنے میں آدمی کو حرج نہیں محسوس کرنا چاہیے. عزیز گرامی, اسلام نے جن باتوں سے غلط عادتوں سے ہم اور آپ کو منع کیا ہے ان میں سے ایک بات جھوٹ بولنے کی عادت ہے, جھوٹ کو اپنانے کی عادت ہے, جھوٹ سن کر برداشت کر لینے کی عادت ہے, جھوٹوں کو ان کی اپنی حیثیت بتانے کے بجائے ان کی عزت افزائی کرنے کا ماحول ہے. اسلامی شریعت کی نظر میں ایمان والا جھوٹا نہیں بول سکتا, مسلمان جھوٹ نہیں بول سکتا, یعنی جس زبان سے کلمہ لا الہ الا اللہ کو وہ اقرار کرتا ہے وہ زبان کتنی زیادہ اس قدر زیادہ معتبر ہو جاتی ہے کہ اس زبان سے وہ جھوٹ نہیں بول سکتا. اسی لیے اللہ کے نبی نے کیا کہا آپ کو معلوم ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ منافق کی تین نشانیاں, اللہ کے نبی نے فرمایا کہ منافق کی تین نشانیاں ہیں, اور ان نشانیوں میں سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا جب وہ بات کرے تو جھوٹ بولے. کیوں؟ اس لیے کہ منافق کی زبان سے جو کلمہ ادا ہوتا ہے وہ جھوٹا کلمہ ہے, دل اس کا نہیں یقین رکھتا, وہ دل سے نہیں مانتا اس بات کو, صرف زبان سے اقرار کر رہا ہے, اور جب زبان سے کلمے کے معاملے میں جھوٹ بول سکتا ہے تو پھر کسی بھی معاملے میں وہ جھوٹ بول سکتا ہے. لیکن جہاں تک ایمان والے کی بات ہے, ایک مسلمان کی بات ہے, ایک اچھے انسان کی بات ہے, وہ اپنی زبان کی قدر و قیمت جانتا ہے کہ میں نے جس یقین کے ساتھ اپنی زبان سے یہ اقرار کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہی کو میں گواہ مان کر, اللہ تعالیٰ ہی کو معبود مان کر میں گواہی دیتا ہوں, پھر اس زبان سے وہ قوم جھوٹ نہیں بولا کرتا. اسلامی شریعت کی نظر میں جھوٹ بولنا بہت بڑا گناہ ہے. آج ہمارے اور آپ کے سماج میں جھوٹ بولنا کمال ہے, جھوٹ بولنے میں مہارت کو لوگ جو ہے داد دیتے ہیں, جھوٹ بولنے والے کو لوگ جو ہے اگر چھوٹی موٹی بات ہو تو برا بھلا کہتے بھی ہوں گے, لیکن جب آدمی مہارت کے درجے پہ پہنچ جائے تو پھر لوگ اسے بھی کمال سمجھنے کہتے ہیں, جھوٹ بھی اتنا شاندار بولتا کوئی نہیں پکڑ سکتا. اللہ کے بندو یہ کوئی مہارت نہیں, یہ تو انتہا ہے کہ گناہ کرتے کرتے اس مقام پہ پہنچ گیا کہ لوگوں نے تیرے گناہ کو گناہ سمجھنا چھوڑ دیا ہے, کہ یہ تو بہت برا مقام ہے. اسی لیے میرے بھائیوں آج جو بنیادی پیغام سب سے پہلے میں آپ کو دینا چاہتا ہوں وہ یہ کہ اپنی زندگیوں کو جھوٹ سے پاک کرو, اس لیے کہ زندگی کو جھوٹ سے پاک کرنا دراصل نفاق سے پاک کرنا, اور زندگی میں جھوٹ کو جگہ دینا دراصل نفاق کو اپنی زندگی میں جگہ دینا, اور ایمان والا منافق نہیں ہو سکتا, مسلمان کو منافق نہیں ہونا چاہیے, مسلمانوں کے کام ایمان والے کے کام منافقوں والے نہیں ہونے چاہیے. جھوٹ ہماری زندگی میں کوئی جگہ نہ پائے یہ ہماری اور آپ کی فکر ہونی چاہیے. آپ یقین کریں اس دنیا کے اندر اللہ تعالیٰ نے ہم اور آپ کو آزمائش کے لیے بھیجا ہے, اور آزمائش کا تقاضا یہ ہے کہ زندگی میں ایسے کئی موقع آتے ہیں جن مواقع پر ہم اور آپ کے سامنے یہ مسئلہ آتا ہے کہ ہم اور آپ یہ محسوس کرتے ہیں کہ شاید جھوٹ بول کر میرا کچھ فائدہ ہو جائے, شاید جھوٹ بول کر میں تھوڑے نقصان سے بچ جاؤں. دنیا میں ایسی صورتحال پیش آتی ہے, آ سکتی ہے, آپ یہ مان کر چلیں ایسی صورتحال کا آنا یہ اس زندگی کا لازمی تقاضا ہے. یہاں اللہ نے ہم اور آپ کو آزمانے کے لیے پیدا کیا ہے نا, اللہ نے ہم اور آپ کو اس دنیا میں امتحان کے لیے پیدا کیا ہے, تو
تو وہ آدمی جسے جھوٹ بولنے کی ضرورت نہ پیش آئے اور وہ جھوٹ نہ بولے اس کا معاملہ الگ ہے، لیکن وہ آدمی جسے جھوٹ بولنے کی ضرورت محسوس ہو، دماغ میں خیال آئے، شیطان وسوسہ ڈالے، محسوس ہو کہ سچ بول دوں گا نقصان ہو جائے گا، خیال آئے کہ جھوٹ بولوں گا بڑا فائدہ ہو جائے گا، یہ جس کی زندگی میں آتا ہے نا اسے سمجھنا چاہیے میرے ایمان کا امتحان ہے، یہ میرا مقام ہے کہ اب یہاں جھوٹ بول کر یا تو وقتی فائدہ حاصل کر لوں یا وقتی نقصان سے بچ جاؤں گا، لیکن حقیقت میں اس سے بڑے فائدے کو کھو رہا ہوں، اس سے بڑے نقصان کو میں گلے لگا رہا ہوں۔ یہ ایمان کی زندگی میں احساس ہمیشہ ہونا چاہیے، ایمان والے کی زندگی میں۔ عظیم گرامی، میری اور آپ کی زندگی کی بہت بڑی سچائی یہ ہے کہ ہم اور آپ دنیا کا فائدہ دیکھتے ہیں یا دنیا کے نقصان سے ڈرتے ہیں، دھڑلے سے جھوٹ بول دیتے ہیں، بے فکری کے ساتھ جھوٹ بول دیتے ہیں، جبکہ اسلامی شریعت آپ کو بتاتی ہے ہمارا ہر جھوٹ ہم سے اپنی قیمت ضرور وصول کرتا ہے۔ آپ یقین کریں جس آدمی کی زندگی میں جھوٹ آ جائے نا، پھر وہ آدمی اپنا اعتبار کھو دیتا ہے۔ جس گھر کے لوگوں میں جھوٹ آئے نا، اس گھر کا پھر سامان میں کوئی وزن باقی نہیں رہ جاتا، اور جس سماج معاشرے کے اندر جھوٹ آ جائے نا، وہ سماج اور معاشرہ پھر ایک دوسرے پہ بھروسہ کرنے والا نہیں رہتا۔ آج ہمارا اور آپ کا معاملہ یہی ہے کہ لوگوں سے معاملہ کرتے ہوئے ڈر لگتا ہے، کیوں؟ زبان کی کوئی قدر و قیمت لوگوں کے پاس نہیں، بول دیتے ہیں زبان سے لیکن انہیں خود قدر نہیں ہے، ہمیں بھی پتا ہے انہیں بھی پتا ہے یہ آدمی جھوٹ بول سکتا ہے۔ اسی لیے آج آپ بتائیں، آج آپ گواہی دے سکتے ہیں، فلاں آدمی زندگی میں ہم سے جھوٹ بول ہی نہیں سکتا، فلاں آدمی جھوٹ بول ہی نہیں سکتا، ایسے کتنے لوگ ہم اپنے سماج میں کہہ سکتے ہیں؟ ہو سکتا ہے ہم یہ نہ کہیں فلاں جھوٹا ہے، لیکن یہ کہنا کہ فلاں آدمی جھوٹ بول ہی نہیں سکتا، یہ دعویٰ ہم کتنے لوگوں کے بارے میں کر سکتے ہیں؟ ہماری تو صورت حال یہ ہے کہ ہم لوگوں کو کہتے ہیں یہ جھوٹا ہے، وہ جھوٹا ہے، یہ جھوٹا، یا کم از کم ہم زیادہ سے زیادہ اس مقام پہ آتے ہیں، پتا نہیں بھائی میں نے تو کبھی معاملہ نہیں کیا ہے، پتا نہیں سچ بولتا بھی ہے کہ جھوٹ بولتا ہے، مجھے پتا نہیں۔ ہم سماج کے اس درجے میں آ گئے جہاں پہ لوگوں کے بارے میں یقین سے یہ کہنا کہ یہ جھوٹ نہیں بول سکتا، یہ ہمارے اور آپ کے سماج میں ناپید ہوتا جا رہا ہے۔ اسی لیے بھائیوں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مسند احمد اور سنن ترمذی کی یہ روایت ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سماج کے لیے بڑی اہم تعلیم دیتے ہوئے کہا، الصدق طمأنینة والكذب ریبة، لوگوں سنو، سچائی اطمینان کا نام ہے اور جھوٹ شک و شبہ کا نام۔ سچائی جہاں ہوتی ہے وہ لوگوں کے اندر اطمینان ہوتا ہے، آپ اگر سچے ہیں آپ کے ساتھ معاملہ کرتے ہوئے مجھے اطمینان ہوتا ہے، سچے کاروباری سے معاملہ کرتے ہوئے میں مطمئن رہتا ہوں کہ مجھے جھوٹ بول کر آگے پیچھے نہیں کرے گا۔ ایک آدمی کے ساتھ گفتگو کرتے ہوئے، بات چیت کرتے ہوئے، میں اگر وہ سچا آدمی ہے مطمئن رہتا ہوں، جو بول رہا ہے زبان کھری ہے، صاف ہے، سچی ہے، اس آدمی کے ساتھ گفتگو کر کے، بات کر کے مجھے اونچ نیچ کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا۔ اطمینان ہی اطمینان ہوتا ہے جہاں سچائی ہوتی ہے، اور جہاں جھوٹ ہوتا ہے وہاں شک ہی شک ہوتا ہے۔ آپ نے مجھ سے ایک بار جھوٹ کہہ دیا، اگلی بار آپ پوری ایمانداری سے بھی معاملہ کریں میں آپ پہ یقین نہیں کرتا، آپ اس میں مجھے الزام نہ دیں، آپ کے پچھلے جھوٹ نے آپ کے اپنے اعتبار کو گرا دیا، ختم کر دیا۔ اور اللہ کے نبی نے کہا والکذب ریبۃ، جھوٹ کی خاصیت یہ ہے کہ یہ آدمی کو مشکوک بنا کے چھوڑ دیے، غیر معتبر بنا کے چھوڑتا ہے۔ اس برائی کی یہی خاصیت ہے، یہی اس کی خرابی ہے، یہی اس کی خامی ہے۔ اسی لیے حاضر گرامی، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جھوٹ کو بڑے گناہوں میں شامل کیا، گناہ کبیرہ میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو شامل فرمایا، اور لوگوں کو ترغیب دلائی کہ مومن کی زبان جھوٹ سے پاک ہونی چاہیے۔ میں آپ کو بتاؤں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے روز محشر لوگوں کو جو عذاب دیے جائیں گے، کون سے گناہ کی کیا سزا دی جائے گی، بہت ساری گناہوں کی سزا اللہ کے نبی نے بتائی۔ اللہ کے بتانے پر معراج میں اللہ کے نبی تشریف لے گئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سفر معراج میں جنت کے بعض مناظر دیکھے، جہنم کے بعض مناظر دیکھے۔ صحیح بخاری کی روایت میں ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جہنم میں ایک منظر دیکھا، وہ منظر یہ ہے کہ ایک آدمی لیٹا ہوا ہے اپنی گندی کے بل سیدھے لیٹا ہوا ہے، اور ایک فرشتہ اس کے دائیں جانب لوہے کا ایک ٹانٹا لے کے کھڑا ہوا ہے۔ وہ سب سے پہلے انسان کے اپنے کلے میں، انسان کے اپنے کلے میں اس کانٹے کو ڈالتا ہے اور کھینچتا اتنی زور سے ہے کہ اس کا کلہ پھٹ کر اس کی گندی تک چلا جاتا ہے۔
پھر اس کی ناک کا جو نتنا ہوتا ہے اس میں ڈالتا ہے، اسے کھینچتا ہے، وہ پھٹ کے یہاں تک پہنچ جاتا ہے گدی تک، اور اللہ کے نبی نے کہا تیسرا آنکھ والے حصے میں ڈال کے کھینچتا ہے، یہ بھی پہنچ جاتا ہے، تین ہوتے ہیں، پھر فرشتہ ادھر سے نکل کے دوسری طرف آتا ہے، وہی معاملہ بائیں طرف کرتا ہے کہ بائیں کلہ، پھر نتنا، پھر آنکھ، ایسے ہی کھینچتا جاتا ہے، جب تک یہ بائیں طرف تکلیف دے رہا ہوتا ہے دائیں طرف کا حصہ پھر سے صحیح ہو جاتا ہے، فرشتہ پھر دائیں طرف آ کر وہی سزا دیتا ہے، دائیں بائیں دائیں بائیں یہ چیر پھاڑ کا معاملہ چلتا رہے گا۔ آپ سوچیں انسان کو کہیں ہاتھ پہ کٹ لگ جائے جان نکل دی آدمی، نازک حصے ہیں یہ کلہ، یہ نتنا، یہ آنکھوں کے حصے، یہاں سے کھینچ کر پھاڑا جائے گا۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں میں نے جبرائیل سے پوچھا کہ جبرائیل یہ کون آدمی ہے، کس کی کس بات کی اس کو سزا دی جا رہی ہے؟ حدیث کے اختتام پہ آپ دیکھیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ وہ آدمی ہیں جو جھوٹ بولا کرتا تھا، ایک اس کا جھوٹ ہوتا تھا جو ساری دنیا میں پھیل جاتا، دنیا کے افق کنارے کنارے تک پہنچ جایا کرتا تھا، جھوٹ بول کر لوگوں کے اندر جھوٹ پھیلانے والا یہ انسان تھا، اللہ تعالیٰ اس کی سزا آج یہ دے رہا ہے، اس کی سزا کے طور پر آج اسے یوں اللہ تعالیٰ جو ہے تکلیف دے رہا ہے۔ حاضرین گرامی معلوم یہ ہوا کہ اسلامی شریعت کی نظر میں جھوٹ بہت بڑا گناہ ہے، ہمارے اور آپ کے سماج میں ہم نے جھوٹ کو وہ برا نہیں سمجھا، اتنا برا نہیں سمجھا جتنا برا اسلامی شریعت نے ہمارے اور آپ کو اس دین کے اندر سمجھانے کی کوشش کی ہے۔ میں آپ کو بتاؤں ہمارے اور آپ کے یہاں جھوٹ بولنے کی الگ الگ شکلیں، لوگ الگ الگ طریقے کے جھوٹ بولا کرتے ہیں۔ آج میں کچھ منتخب صورتیں ذکر کرنا چاہتا ہوں جن صورتوں سے آپ کے سامنے جھوٹ کے وہ مقام بھی سامنے آئیں گے جہاں عام طور پہ لوگوں کو جھوٹ سے بچنا ممکن ہے لیکن پھر بھی لوگ جھوٹ بولتے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جھوٹ کی ایک قسم بتائی، جھوٹی قسم کھانا۔ ایک تو آدمی جھوٹ، دوسرا قسم میں جھوٹ۔ قسم کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ قسم کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ایک آدمی کو ہم یقین دلانا چاہتے ہیں کہ میری بات میں جیسی بتا رہا ہوں ویسی ہی ہے، میں ایک بات کی خبر دے رہا ہوں آپ یقین کر سکتے ہیں لیکن میں قسم کھا کے خبر دے رہا ہوں تاکہ آپ کے اندر ذرا برابر شک و شبہ نہ رہے، میری بات کا پورا یقین کریں۔ اور جہاں یقین دلانے کا موقع ہے اس میں اگر کوئی آدمی جھوٹ بولے، جھوٹی قسم کھائے، یہ دوہرا دھوکا ہے، سامنے والے کے ساتھ دوہرا دھوکا ہے، ڈبل دھوکا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ گناہ کبیرہ میں سے، یہ گناہ کبیرہ میں سے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو بڑے بڑے گناہ اللہ کے پاس ہیں نا، الاشراک باللہ، اللہ کے ساتھ شرک کرنا، حقوق الوالدین، والدین کی نافرمانی کرنا، قتل النفس، کسی کو ناحق مار دینا جان سے، اور آپ نے فرمایا والیمین الغموس، جھوٹی قسم کھانا، یہ بڑے گناہوں میں سے اللہ تعالیٰ کی نظر میں۔ آدمی قسم جھوٹی کھائے، آج تو ہمارے پاس قسمیں تو اتنی ہیں اور جھوٹی قسمیں، آپ اگر قسمیں کھانے والوں کا گراف دیکھ لینا پتا چلے گا 70 سے 80% تو کم سے کم جھوٹی کی قسمیں کھائی ہیں۔ جھوٹ بولنا جائز نہیں تو جھوٹی قسم کھانا اور بڑا گناہ ہے اسلامی شریعت کی نظر میں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بیان فرمائی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صحیح بخاری کی روایت میں فرمایا کہ جو آدمی جھوٹی قسم کھائے، اور ظاہر بات ہے جھوٹی قسم کیوں کھاتا ہے، کسی کے پاس سے کچھ نکالنا ہے، کسی کی یقین دلانا چاہتا ہے، کچھ تو مطلب اپنا نکالنا ہے، اللہ کے نبی نے فرمایا اگر جھوٹی قسم اس لیے کھاتا ہے کہ کسی آدمی کا مال جو اس میں سے کچھ حصہ لے لے، کسی کے مال میں سے کچھ حصہ اپنی طرف کر لے، اس لیے اگر جھوٹی قسم کھاتا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایسے آدمی کو اللہ تعالیٰ جہنم میں داخل کرے گا، جنت اسے حرام کر دے گا۔ آج آپ بتاؤ ہمارا بازار کتنی جھوٹی قسموں کا مرکز ہے، آپ بتاؤ ہمارے کاروبار میں کتنی جھوٹی قسمیں چلتی ہیں، آپ بتاؤ ہم اور آپ کاروبار میں اگر جھوٹی قسم کھا کے 1000 روپیہ، 10,000 روپیہ، 1,00,000 روپیہ، 1 کروڑ روپیہ کما لیا، جو کمایا وہ کتنا بڑا ہے، کیا سمجھتے ہیں جہنم کا مستحق بن جانا، جہنم سے محروم قرار دے دیا جانا کوئی سستا سودا؟ کوئی آدمی اپنی ساری زندگی کی جمع پوری لٹا دے ایک جھٹکے میں تو آپ اسے سمجھتے ہیں کہ کوئی سستا سودا؟ مال کما لیا تو کیا کمایا، آج نہیں بھی کمایا تو کل کما سکتے ہو، آج سچ بول کر نہیں کمایا کل ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ دوسرا آپ کو دے گا، لیکن آج جھوٹ بول کر کما لیا تو آپ نے کمایا نہیں گنوایا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہا کہ جو آدمی جھوٹی قسم کھاتا ہے
جو آدمی چھوٹی قسم کھاتا ہے تاکہ وہ کسی آدمی کا مال اپنی طرف کر لے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سب وعید سنائی اور کسی کی ایک اور روایت میں کہا کہ اللہ تعالیٰ اسے جہنم میں داخل کرے گا, جنت اس میں حرام قرار دے گا. معلوم یہ ہوا کہ جھوٹ بولنا ہی نہیں, جھوٹی قسمیں کھانا اسلام کی نظر میں بہت بڑا جرم ہے. جھوٹی قسمیں کھانا بہت بڑا جرم ہے. اور بھائیو یاد رکھو, جو آدمی آپ کی سیدھی بات پہ یقین نہیں کرتا نا, وہ آدمی آپ کی قسم پر بھی کم ہی یقین کرتا ہے. اس لیے جب تک مجبوری نہ ہو نا, تب تک قسم ہرگز مت کھاؤ. انتہائی مجبوری آ جائے, بات جب اس کے بغیر بن ہی نہیں پائے, تب جا کے زبان پہ کوئی قسم لاؤ. اور آپ اگر یہ سمجھتے ہیں کہ ایک آدمی کو زیادہ قسمیں کھا کے یقین دلا دیں گے, آپ یقین کریں, دنیا کا تجربہ ہے جو آدمی زیادہ قسمیں کھاتا ہے وہ اتنا ہی زیادہ جھوٹا نکلتا ہے. اسلامی شریعت کی نظر میں ایسی جھوٹی قسمیں آدمی کا اعتبار ختم کر دیتی ہیں, اس کا وزن ختم کر دیتی ہیں. آپ سمجھتے ہوں گے میں ترقی کرتا ہوں, میں اپنی زبان کی چرب زبانی سے کام لے کر کامیاب ہوتا ہوں. نہیں, بظاہر آپ کامیاب ہوتے ہیں لیکن آپ کا وزن, آپ کا گراف نیچے گرتا جاتا ہے. بھائیوں, یہ جھوٹ بولنے کی ایک قسم ہے جو ہمارے اور آپ کے سماج میں رائج ہے. اچھا, ایک اور قسم ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا تذکرہ کیا, اور یہ کون ہے؟ کچھ لوگ دیکھیں, اسلامی شریعت کی نظر میں ہر مسلمان پہ جھوٹ بولنے کے لیے اللہ نے حرام قرار دیا. بنیادی طور پہ جھوٹ ناجائز ہے, حرام ہے, لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کچھ ایسے لوگ بھی ہوتے ہیں صاحب اختیار ہو کر جھوٹ بولتے ہیں. آپ اگر کسی کے ماتحت ہیں, اس سے کسی نقصان سے ڈر کر جھوٹ بول دیتے ہیں, اسے کسی فائدے کے لالچ میں جھوٹ بول دیتے ہیں, گناہ یہ بھی ہے, حرام یہ بھی ہے, لیکن آدمی کو شاید سمجھ نہ آئے کہ کوئی فائدہ تھا, کوئی مجبوری تھی, بول دیا. لیکن اللہ کے نبی نے کہا کچھ ایسے بھی جھوٹے ہیں کہ یہ ایسی بیماری ہے کہ بادشاہ ہو کر بھی آدمی جھوٹ بولتا ہے. موجب کبیر طبرانی کی اس کی روایت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, تین قسم کے لوگ ایسے ہیں کہ اللہ تعالیٰ شدید نفرت کرتا ہے. تین قسم کے لوگ ایسے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کو ان سے شدید نفرت ہے, اللہ کو انتہائی ناپسند ہے یہ لوگ. کون تین لوگ ہیں؟ کہا ملک الکذاب, بادشاہ ہے لیکن جھوٹ بولتا ہے. اور بھائی, کوئی چھوٹا موٹا آدمی جھوٹ بول بھی دے, سمجھ میں آتا ہے کہ شاید ڈر گیا ہوگا, شاید کسی مسئلے کی مصلحت کا شکار ہو گیا. بادشاہ تو دنیا کے اعتبار سے صاحب اختیار ہے, اسے کس کا ڈر ہے. لیکن جھوٹ ایسی لت ہے کہ جب لگ جاتی ہے تو بے اختیار آدمی بولتا ہے, اور اختیار رکھتے ہوئے بھی بولتا ہے. جہاں جھوٹ بولنے کی ضرورت نہیں ہوتی وہاں بھی بولتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث میں جو بات بیان کی ہے وہ کیا معلوم آپ کو؟ وہ یہ ہے کہ جھوٹ ایک ایسی بیماری ہے کہ جب انسان کو لگ جاتی ہے تو آدمی بلا ضرورت بھی جھوٹ بولنے لگتا ہے, بلا ضرورت بھی جھوٹ بولتا ہے. اور آپ دیکھو, جس آدمی کو آپ نے تجربہ کیا ہو وہ جھوٹ بولنے کا عادی ہو نا, بلا ضرورت, کوئی مسئلہ نہیں, مجھ سے بات ہو رہی ہے, آپ سے بات ہو رہی ہے, مجھ سے اور آپ سے نہ اس کا کوئی فائدہ جڑا ہے, اور مجھ سے اور آپ سے اس کا کوئی نقصان بھی نہیں, نہ کوئی فائدہ ہے نہ کوئی نقصان, پھر بھی ہم سے گفتگو کرتے ہوئے جھوٹ بولتا ہے. اللہ کے نبی نے یہ بات بیان فرمائی, ملک الکذاب, یہ وہ بیمار ہے جو بلا ضرورت بھی جھوٹ بولتا ہے. اور اگر ایسے درجے میں کوئی جھوٹ بولے نا, اللہ کے نبی نے فرمایا اللہ تعالیٰ کو انتہائی نفرت ہے اسے انسان سے. یبغضہم اللہ, اللہ تعالیٰ ناپسند کرتا ہے, سخت ناپسند کرتا ہے. اور باقی دو لوگوں کے بارے میں فرمایا, عائل المستکبر وغنی البخیل, فقیر ہے بڑا مغرور ہے. بھائی پیسہ ہو, غرور آئے, سمجھ میں بھی آئے کہ پیسے نے دھوکے میں رکھا ہوا ہے, جیب خالی ہے پھر بھی غرور ہے. اللہ کے نبی نے کہا اللہ کو سب ناپسند ہے یار, جس کے پاس پیسہ ہو اور غرور ہو, مغرور ہونے کا کوئی نہ کوئی سبب ہے, حالانکہ حرام اس کے لیے بھی ہے, لیکن کم سے کم اسے مغرور بنانے والی کوئی چیز ہے. لیکن فقیر ہے, کچھ نہیں ہے, پھر بھی مغرور ہے, تو پھر ظاہر بات ہے کہ یہ غرور کی انتہا ہے کہ اسباب نہ ہو کر بھی مغرور ہے. اللہ تعالیٰ سخت ناپسند کرتا ہے. اور جو تیسری بات اللہ کے نبی نے فرمائی, غنی البخیل, ایسا مالدار آدمی جو مالدار تو ہے لیکن بخیلی کرتا ہے. بھائی جس کے پاس پیسہ نہیں ہے وہ ذرا ہاتھ کھینچ کے رکھتا ہے, لوگوں کو دیتا نہیں ہے, لوگوں میں خرچ کرتا نہیں ہے, اللہ کی راہ میں دیتا نہیں, خرچ کرتا نہیں. ہو سکتا ہے کہا جائے شاید کم مال ہونے کی وجہ سے مال کی محبت میں خرچ نہیں کر پائے, حالانکہ اسے بھی نہیں کرنا چاہیے, اللہ کی راہ میں اپنی ضرورت سے آگے جو مال خرچ کرنا چاہیے, لیکن اللہ نے خوب دیا ہے لیکن
لیکن اللہ کی راہ میں دیتا نہیں، ضرورت مندوں کے کام آتا نہیں، سخاوت کرتا نہیں، مال کو نکالتا نہیں، روک روک کے رکھتا ہے، جمع کر کے رکھتا ہے۔ اللہ کے نبی نے فرمایا غنی بخیل مالدار ہو اور بخیل ہی کرتا ہو، اللہ کے نبی نے فرمایا اللہ کو سخت نفرت ہے ایسے آدمی سے۔ حاضرین گرامی، اس حدیث میں اللہ کے نبی نے جھوٹوں کی خاص قسم بنایا بیان کی۔ یہ کون لوگ ہیں؟ یہ وہ لوگ ہیں جو بلا ضرورت جھوٹ بولتے ہیں، اور ہمارے سماج میں ایسے بہت ہیں، ایسے بہت ہیں۔ میں نے کہا نا، آپ چلتے پھرتے یہ مناظر دیکھتے رہیں گے، جو آدمی جھوٹ بول رہا ہے آپ رک کر ذرا اس ناحیے سے دیکھ لیں، آپ خود اگر بول رہے ہیں تو آپ خود دیکھ لیجئے کہ کیا میرا کام یہ جھوٹ بلے بغیر میں نہیں نکل سکتا تھا؟ آپ سوچیں، آپ کو لگے گا ہاں نکل سکتا تھا، لیکن وہ جھوٹ کی عادت پڑی ہوئی ہے نا، اس چیز نے ہم سے جھوٹ بلوایا اور ہم نے دھڑلے سے جھوٹ بولا۔ یہ ہمارے اور آپ کے سماج کا معاملہ ہے۔ حاضرین گرامی، جھوٹ بولنے کی ایک تیسری قسم بھی ہے، اور یہ قسم کون سی ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ صفت بیان کی خواتین کے اندر، اللہ کے نبی نے بیان کی خواتین کے اندر۔ صحیح بخاری و مسلم کی روایت ہے، حضرت اسماء، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجمعین، کئی صحابہ سے مروی ہے، فرماتی ہیں کہ ایک عورت اللہ کے نبی کے پاس آئی، کہنے لگی اللہ کے نبی، میرے شوہر کی دو بیویاں ہیں، میں ہوں، میرے ساتھ میں ایک اور بھی اس کی بیوی ہے، میری ایک سوکن ہے۔ اب سوکنوں میں معاملہ کیا ہوتا ہے، وہ ہمیشہ ایک دوسرے پر اپنی برتری جتانے میں لگی رہتی ہیں، میں تجھ سے بہتر ہوں، میں تم اس سے بہتر ہے، میں تجھ سے بہتر ہوں، تم اس سے کمتر ہے، یہی تو سب چلتا ہے۔ اس خاتون نے آ کر پوچھا اللہ کے نبی، اگر میں یہ کہوں کہ میرے شوہر سے، یعنی اپنی سوکن سے میں یہ کہوں میرے شوہر نے مجھے فلاں چیز دی، فلاں چیز دی، فلاں چیز دی، حالانکہ میرے شوہر نے مجھے نہیں دیا ہے، تو کیا ایسا کرنا میرے لیے جائز ہوگا؟ یعنی اپنی برتری بتانے کے لیے کہ میرا شوہر مجھے بہت چاہتا ہے، اپنی سوکن کے سامنے میں یہ کہنا چاہتی ہوں تو جائز ہے؟ اللہ کے نبی نے فرمایا المتشبع بما لم يعطى كلابس ثوب السور۔ اس حدیث کا پہلا مطلب یہ سمجھ لے، اللہ کے نبی نے کہہ دیا جائز نہیں تمہارے لیے ایسا کرنا، یہ جائز نہیں تمہارے لیے ایسا کرنا، اس لیے کہ جھوٹ ہے۔ اور اس کو اللہ کے نبی نے مثال کے ذریعے سمجھایا، دیکھو جو چیز تمہیں نہیں دی گئی نا، جو چیز تمہیں نہیں دی گئی، تم دنیا کو بتاؤ کہ یہ چیز مجھے دی گئی ہے، تو اس کی مثال اس آدمی جیسی ہے جس نے جھوٹ کے دو کپڑے پہنے ہوئے۔ آدمی کپڑا کیوں پہنتا ہے؟ آدمی کپڑا کیوں پہنتا ہے؟ اپنا ستر چھپانے کے لیے، اور پھر زیب و زینت کے لیے، زیب و زینت کے لیے پہنتا ہے۔ پہلا مقصد ہے ستر چھپانا، اپنے جسم کو چھپانا، اور دوسرا مقصد ہے زیب و زینت اختیار کرنا۔ جھوٹ کے دو کپڑے پہننے کا مطلب یہ ہوا کہ کپڑے اتر جائیں تو جیسے آدمی ننگا ہو جاتا ہے، زیب و زینت بھی جاتی ہے اور شرمندگی بھی ہوتی ہے، لوگوں کے سامنے رسوائی بھی ہوتی ہے۔ اللہ کے نبی نے کہا جب کبھی تم ایسا دعویٰ کرو کہ مجھے کچھ ملا ہے، حالانکہ تمہیں ملا نہیں ہے، تو تمہاری مثال بھی ایسے ہی ہے، جس دن یہ جھوٹ کھلے گا نا، تم ویسے ہی ننگے رہو گے، ویسے ہی تمہاری رسوائی ہوگی، جیسے اس انسان کی رسوائی ہوتی ہے جسے بھرے بازار میں کپڑے کو اتار کے ننگا کر دیا گیا۔ حاضرین گرامی، اس حدیث میں اللہ کے نبی نے ایک تو اس مسئلے سے منع کیا کہ عورت اپنی سوگن کے مقابلے میں یہ نہ کہے کہ شوہر نے مجھے یہ دیا وہ دیا، جبکہ شوہر نے دیا نہیں، یہ نہ کہے، یہ مسئلہ معلوم ہوا۔ لیکن وہیں اس حدیث سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارے اور آپ کے سماج کی خواتین کی تربیت کرتے ہوئے بڑی بات بیان کی۔ وہ کیا ہے؟ دیکھو خواتین کی جب مجلسیں ہوتی ہیں نا، مل بیٹھتی ہیں نا، تو اکثر یہ کوشش کرتی ہیں کہ اپنے شوہر، اپنے بیٹے، اپنے خاندان، اپنے سسرال یا اپنا ننیال اگر ادھر ہوں گے تو ادھر والوں کی، ادھر ہوں گے تو ادھر والوں کی، اپنا جو نائکا ہے یا سسرال ہے اتنی پڑھائیاں کر کے بتاتی ہیں تاکہ اس کی وجہ سے ان کی عزت بڑھے، ان کے گھرانے کی عزت بڑھے۔ یہ ہمارے سماج کی بڑی عام بیماری ہے اللہ کے بندوں۔ میری ماں اور بہنوں، یہ مسئلہ سمجھ کر جاؤ آپ۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ یہ تمہارے لیے حرام اور ناجائز ہے کہ جو چیز حقیقت سے تعلق نہیں رکھتی وہ بولا نہ کرو، جو بات جس کی حقیقت نہیں ہے ایسی کوئی بات لوگوں میں نہ بولا کرو۔ یہ جو عورتوں کی مجلسوں میں دو کچھ نہیں، بنا ضرورت بات سے بات نکلتی ہے، میرے بیٹے نے فلاں کام کیا، حالانکہ معاملہ ویسا نہیں ہوتا۔ اگر سچائی 10% ہوتی ہے اس میں اضافہ کر کے 90% جھوٹ ملایا جاتا۔ کبھی بات بے سراسر جھوٹ ہے اور کبھی سچائی میں بے شمار جھوٹ ملا کر بولا جاتا ہے۔ اس حدیث سے اللہ کے نبی نے یہی تربیت کی کہ میری ماؤں بہنوں، خواتین میں یہ مزاج نسبتاً زیادہ ہوتا ہے، مردوں میں بھی ہوتا ہے، ایسا نہیں کہ نہیں ہوتا، لیکن عورتوں میں مردوں کے مقابلے میں
زیادہ ہوتا ہے کہ اپنے شوہر کی، اپنے بیٹے کی، اپنے بڑوں کی، اپنے سسرالی یا اپنے میکے کے لوگوں کی بڑائیاں اتنی زیادہ کرتی ہے۔ وہ بتانا یہ چاہتی ہے کہ جیسا کوئی نہیں، میرے گھرانے جیسا کوئی نہیں، میرے شوہر جیسا کوئی نہیں، میرے بچے جیسا کوئی نہیں۔ اسلامی شریعت کہتی ہے یہ وہ دروازہ ہے جہاں سے یہ خاتون اپنے آپ پہ جھوٹ کو جو ہے کھولتی ہے، اور جھوٹ کا دروازہ جہنم کا دروازہ، جھوٹ کا جو دروازہ اس کی منزل جہنم تک جاتی ہے۔ اس لیے خواتین کی تنبیہ کی گئی، اس چیز سے خاص طور پہ پرہیز کرے۔ حاضرین گرامی، جھوٹ کی ایک اور شکل کا بھی میں آپ کے سامنے تذکرہ کر دینا مناسب سمجھتا ہوں۔ ہمارے اور آپ کے سماج میں، میں نے ابھی کہا نا جھوٹی قسم کھانا، اسی سے ملتی جلتی ایک شکل ہے موبائل۔ آج کی دنیا میں جھوٹ کا سب سے بڑا ذریعہ بنا ہوا ہے۔ آج آپ دیکھو لوگ موبائل پر اتنا جھوٹ بولتے ہیں، موبائل کی وجہ سے اتنا جھوٹ میں اقوام ہوتے ہیں، داخل ہوتے ہیں کہ ہم اور آپ اندازہ بھی نہیں لگا سکتے۔ کتنے لوگوں کو آپ دیکھتے ہیں ہمارے ساتھ پڑے ہوئے، فون اٹھایا، کہاں ہو، ایسی جگہ کا نام لیتے ہیں جس جگہ وہ ہے ہی نہیں، ساتھ میں سب کھڑے دوست آپ سب جانتے ہیں وہ وہاں ہے ہی نہیں، سامنے والے کو جھوٹ بول رہے ہیں۔ آپ بتائیے، آج آپ نے میرے سامنے کھڑے ہو کر یہ کہہ دیا کہ میں مثال کے طور پر یہاں نہ ہو کر سکی میں ہوں، کل آپ مجھے بولے سکی میں ہوں تو میں بھروسہ کروں گا آپ کا؟ لیکن کیا یہ سچ نہیں ہے کہ موبائل میں ہم دھڑلے سے جھوٹ بولتے ہیں، دھڑلے سے جھوٹ بولتے ہیں، میں کیا جھوٹ بولتے ہیں؟ یاد رکھو میرے بھائی، اگر موبائل رکھ کر لوگوں کو صحیح صورتحال بتانے میں حرج محسوس کرتے ہو، اس سے تو بہتر ہے کہ موبائل رکھنا چھوڑ دو، اور اگر موبائل رکھتے ہو تو سمجھ لینا پھر یہ تمہاری ذمہ داری بنتی ہے، جھوٹ بولنے سے تمہیں پرہیز کرنا پڑے گا، تمہیں جھوٹ بولنے سے پرہیز کرنا پڑے گا، بچنا پڑے گا۔ اور اگر تم نے جھوٹ بولنے سے پرہیز نہیں کیا نا، بعید نہیں یہی موبائل کے جھوٹ تمہیں جہنم کے اندر لے جانے کا سبب بن جائیں گے۔ کتنے جھوٹ، کیسے کیسے جھوٹ، اللہ رحم فرمائے۔ دنیا میں اس سے زیادہ جھوٹ کو پھیلانے کا یا اس سے زیادہ جھوٹ میں مبتلا ہونے کا لوگوں کے پاس ذریعہ نہیں رہا ہوگا جس قدر بڑا ذریعہ آج یہ موبائل بنا ہوا ہے۔ حاضرین گرامی، بات تمہیں بہت زیادہ دور لے کر جانا نہیں چاہتا، میں نے جو بات کوشش کی آج خطبے میں آپ کے سامنے سے دو ہی باتیں رہ رکھی۔ پہلی بات یہ رکھی، ایمان والے ہو، اپنی زبان کی قدر و قیمت پہچانو کہ تمہاری زبان سے جھوٹ نہیں نکلنا چاہیے۔ جس کلیم، جس زبان سے سچے کلیمے کی گواہی دی ہو نا، جس زبان سے سچے کلیمے کی گواہی دی ہے نا، اس زبان کی یہ قدر و قیمت ہے، اس کا یہ وزن ہے، اس کا یہ اعتبار ہے کہ اس زبان سے کبھی جھوٹ نہیں نکلنا چاہیے، اور ہمیں اس کی کوشش کرنی چاہیے۔ اور یاد رکھو، آزمائے جاؤ گے، آزمائے جاؤ گے، سخت آزمائش ہوگی۔ حضرت کعب بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنگ تبوک میں پیچھے رہ گئے تھے، پیچھے رہ گئے جنگ تبوک میں، ہوا یہ کہ سچ بولا، اللہ کے نبی نے سزا دی، 50 دن تک سوشل بائیکاٹ ہوا، اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے حضرت کعب بن مالک کی اور ان کے ساتھ دوسرے دو صحابہ کی توبہ قبول کر لی۔ حضرت کعب بن مالک کہتے ہیں جب توبہ قبول ہو گئی نا، میں نے دیکھ لیا کہ سچ بولنے میں ہی فائدہ ہے، جھوٹ بولنے میں نقصان ہے، تو اللہ کے نبی کے پاس آ کر انہوں نے ایک بات کہی، کہ اللہ کے نبی آج سے کچھ باتیں میں طے کرتا ہوں، ان میں سے ایک بات یہ بھی کہ آج کے بعد زندگی میں کبھی جھوٹ نہیں ہوگا، اب بھی میں نے جھوٹ نہیں کہا، سچ کا، سچ کی وجہ سے مجھے آزمایا گیا، لیکن آج کے بعد میں اقرار کرتا ہوں کہ زندگی میں کبھی جھوٹ نہیں بولوں گا۔ آپ کو معلوم ہے کعب بن مالک کیا کہتے ہیں؟ کہتے ہیں اللہ کے نبی کے سامنے میں نے یہ اقرار تو کر لیا، لیکن بڑی سخت آزمائش سے دوچار ہوا، مرتے دم تک، مرتے دم تک، یعنی میری اب تک کی جو زندگی کے آخری ایام میں کہہ رہے ہیں کہ اس وقت تک بھی سخت آزمایا گیا ہوں، بار بار مجھے جو ہے مجبور ہونا پڑتا تھا کہ میں جھوٹ بولوں، لیکن میں اپنے اقرار کی پابندی کرتا تھا کہ میں سچی بولوں گا، اور پھر کہتے ہیں امید کرتا ہوں اسی سچائی کے ساتھ میں دنیا سے رخصت ہو جاؤں گا۔ میرے بھائیوں، یقین رکھو، آزمائے جاؤ گی، آپ کے آزمان کو آزمایا جائے گا، اللہ ایسے حالات لائے گا جہاں آپ کو لگے گا کہ جھوٹ بول لینے میں عافیت ہے، جھوٹ بول لینے میں فائدہ ہے، جھوٹ بول لینے میں نقصان سے بچنا ممکن ہے۔ لیکن ایمان والے اگر ہو، سچ بولو، جھوٹ سے پرہیز کرو، کچھ بھی ہو جائے، کچھ نہیں ہوگا، کچھ نہیں ہوگا، آپ یقین کرو، دنیا کا چھوٹا سا نقصان ہوگا، اس سے زیادہ کچھ نہیں ہو سکتا۔ پہلی بات میں نے آج کے خطبے میں یہی کہی کہ جس زبان سے کلمے کا اقرار کیا ہے، اس زبان سے کبھی جھوٹ نہ بولو۔ اور دوسری بات جو آپ کے سامنے میں نے کہی وہ یہ کہ ہمارے سماج میں جھوٹ بولنے کی الگ الگ شکلیں، الگ الگ مقاصد سے آدمی جھوٹ بولتا ہے۔ آج میں نے آپ کے سامنے ان میں سے کچھ منتخب شکلیں ذکر کی، کچھ منتخب صورتیں ذکر کی،
کہ جہاں جھوٹ ہم لوگ عام طور پہ بولا کرتے ہیں اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ مجھے آپ سبھی حضرات اور خواتین کو ہر قسم کے جھوٹ سے پرہیز کرنے کی توفیق عطا فرمائے اللہ تعالیٰ مجھے آپ سبھی حضرات اور خواتین کو ہر قسم کے پرہیز سے اجتناب کرنے بچنے اور جھوٹ کو اپنی زندگی میں گناہ سمجھ کر اس سے دور رہنے کی توفیق عطا فرمائے اللہ تعالیٰ ہمیں سچا بنائے سچائی سے محبت کرنے والا بنائے ہماری زبان کی حفاظت ہمیں نصیب فرمائے آمین وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین